अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.218 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 218 और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 202। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू वल्लाहु सरीउल हिसाब। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। उलाइका, अलिफ वाव लाम अलिफ हमजा से रूट वर्ड है, माने यही लोग। दोज, लहुम लाम से है, माने उनके लिए। फॉर देम, नसीबुन नून स्वाद बा से, माने कोई हिस्सा, अ शेयर। मिम्मा मीम मीम अलिफ से, माने उससे जो। ऑफ वॉट, कसबू काफ सीन बा से, माने उन्होंने कमाया। दे अर्न। वल्लाहु अलिफ लाम हा से, माने और अल्लाह एंड अल्लाह। सरीउ सीन रुआइन से, माने जल्द। स्विफ्ट अल हिसाब हा सीन बा से, माने हिसाब। अकाउंट यानी इन टेकिंग अकाउंट। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। उलाइका लहुम नसीबुन, यही लोग हैं उनके लिए हिस्सा है। मिम्मा कसबू, उसमें से जो उन्होंने कमाया। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। यही लोग हैं उनके लिए हिस्सा है, उसमें से जो उन्होंने कमाया, और अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। उलाइका लहुम नसीबुन, दोज फॉर देम इज़ अ शेयर। मिम्मा कसबू, ऑफ वॉट दे अर्न। वल्लाहु सरीउल हिसाब, एंड अल्लाह इज स्विफ्ट इन टेकिंग अकाउंट। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। दोज फॉर देम इज़ अ शेयर ऑफ वॉट दे अर्न, एंड अल्लाह इज स्विफ्ट इन टेकिंग अकाउंट। इस आयत को हम रिवाइज करते हैं इन कंटिन्यूटी पिछली दो आयतों के साथ, क्योंकि इस आयत का सिलसिला जुड़ा हुआ है पिछली दो आयतों से, यानी सूरह बकरा की आयत 200 और 201। फिर जब तुम अदा कर चुको हज के मनासिक, तो अल्लाह को याद करो जैसे तुम अपने बाप दादा को याद करते थे, या उससे भी ज़्यादा। बस लोगों में से कोई कहता है, ऐ हमारे रब, हमें दे दुनिया में भलाई और उसके लिए नहीं आखिरत में कुछ हिस्सा। यानी इस आयत पे कुफ़ार का जिक्र आ रहा है जो आखिरत से इनकार करते हैं और सिर्फ दुनिया की भलाई की दुआएं मांगते हैं। अल्लाह ताला फरमाए कि आखिरत में उनके लिए कोई हिस्सा नहीं है। और उनमें से जो कहता है, ऐ हमारे रब, हमें दे दुनिया में भलाई और आखिरत में भी भलाई। इस आयत में उन लोगों का जिक्र आ रहा है जो आखिरत पर ईमान रखते हैं और दुनिया की भलाई के साथ साथ आखिरत की भलाई भी चाहते हैं, और कहते हैं, और हमें बचा दोज़ख के अजाब से। ये करंट आयत उनकी कंटिन्यूटी में है। यही लोग हैं, यानी यही वो लोग हैं जो आखिरत पर ईमान रखते हैं, उनके लिए हिस्सा है उसमें से जो उन्होंने कमाया, और अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। अब फोकस करते हैं तफसीर आयत नंबर 202 की। दुनिया परस्तों के लिए पहले तो अल्लाह ने आयत 200 में फरमाया, वमा लहू फिल आखिरति मिन खलाक, ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं, चूँकि वो आखिरत पर ईमान ही नहीं रखते, सिर्फ दुनिया के लिए दुआ करते हैं, तो जाहिर सी बात है कि आखिरत में महरूम होंगे। और आखिरत पर ईमान रखने वालों और दुनिया व आखिरत दोनों मांगने वालों के लिए फरमाया, लहुम नसीबु मिम्मा कसबू, उन्हें अपनी कमाई का हिस्सा मिलेगा। उनकी कोई कमाई चाहे वो दुनियावी हो या उखरवी रायगा नहीं जाएगी। सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐसे लोगों के सिलसिले में, इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा व इन तकु हसनत युज़ाइफ़हा व युति मिन लदुन्हु अजरन अज़ीमा। बेशक अल्लाह किसी का एक ज़र्रा बराबर भी हक़ नहीं रखता, और अगर नेकी हो तो उसको दुगना कर देता है और अपने हाथ से बड़ा सवाब देता है। और वो बंदे जो दुनिया और आखिरत की भलाई मांगते हैं, उनकी दुआओं के सिलसिले में मज़ीद अल्लाह ताला फरमाते हैं, वक्तुब लना फ़ी हाज़िहि दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति इन्ना हुदना इलैक क़ाल अज़ाबी उसीबु बिही मन अशा व रहमती वसिअत कुल्ल शै फसअक्तुबुहा लिल्लज़ीना यत्तक़ून व युतून ज़काता वल्लज़ीना हुम बिआयातिना युमिनून। और हमारे लिए इस दुनिया में और आखिरत में भलाई लिख, यानी मोमिन बंदे दुनिया के साथ साथ आखिरत में भलाई भी मांगते हैं।
ہم نے تیری طرف رجوع کیا، فرمایا میں اپنا عذاب جسے چاہتا ہوں کرتا ہوں اور میری رحمت سب چیزوں سے وسیع ہے، پس وہ رحمت ان کے لیے لکھوں گا جو ڈرتے ہیں اور جو زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنی بعض نعمتوں سے تو سبھی کو مستفید کرتا ہے دنیا میں، لیکن اس کی رحمت خاص ان بندوں کے ساتھ ہے جو اللہ کی آیاتوں پر ایمان لاتے ہیں، جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور جو زکوٰۃ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں جو بندے نیکی کرتے ہیں، آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، ان کے سلسلے میں من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزی الا مثلها وهم لا یظلمون۔ جو کوئی ایک نیکی کرے گا اس کے لیے 10 گنا اجر ہے، اور جو بدی کرے گا سو اسے اسی کے برابر سزا دی جائے گی اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ یعنی کہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آخرت پر ایمان رکھنے والوں کے لیے نیکی کا اجر دوگنا دے گا، تو کہیں فرماتا ہے کہ 10 گنا دے گا۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بندہ کس نیت سے نیکی کیا، کتنے خلوص کے ساتھ نیکی کیا۔ مزید اس کرنٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سریع الحساب، یعنی وہ حساب لینے میں بہت جلدی کرے گا، دیر نہیں کرے گا۔ یہ لفظ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بڑی سرعت سے حساب چکانے والا ہے، کیونکہ اس کے لیے اسے کسی زمانے کی ضرورت نہیں۔ وہ چشم زدن میں کائنات کا حساب لے سکتا ہے، وہ زمان اور مکان سے ماورا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بہت ہی سرعت سے حساب چکانے والا ہے کہ یہ معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ محتاج نہیں کسی زمان کا یا کسی مکان کا۔ یعنی جیسے دنیا میں بیک وقت وہ سارے انسانوں کو روزی پہنچاتا ہے، سارے انسانوں کا دکھ درد سنتا ہے، سارے انسانوں کی ضروریات کو بیک وقت پوری کرتا ہے، اسی طرح آخرت میں بیک وقت وہ سارے انسانوں کا حساب کتاب لینے پر قادر ہے۔ ایک لمحے میں وہ سارے لوگوں کا حساب چکتا کر سکتا ہے۔ فرماتے اللہ تعالیٰ سورہ انعام میں الا لہ الحکم وہو اسرع الحاسبین، خوب سن لو کہ فیصلہ اللہ ہی کا ہوگا اور وہ بہت جلدی حساب لینے والا ہے۔ ومن یکفر بآیات اللہ فإن اللہ سریع الحساب، اور جو شخص اللہ کے حکموں کا انکار کرے تو اللہ جلدی حساب لینے والا ہے۔ یعنی اگر کوئی بندہ اللہ کی آیات کا انکار کر کے، اللہ کے احکامات کا انکار کر کے اپنی من مانی زندگی گزارتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کو آخرت میں حساب کتاب دینا نہیں ہے، تو وہ غلطی پر ہے۔ زیادہ وقت نہیں گزرے گا کہ بندہ اپنے آپ کو اللہ کے آگے حساب دینے کے لیے کھڑا ہوا پائے گا۔ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، پھر جس کا اعمال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو اسے آسانی کے ساتھ حساب لیا جائے گا۔ یعنی حساب شروع ہونے میں تو زیادہ وقت نہیں، چاہے وہ حساب مومن بندوں کا ہو، چاہے وہ حساب کفار کا ہو، لیکن جب بندے مومن ہوتے ہیں، آخرت پر ایمان رکھ کے تقوی کی زندگی گزارتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کا حساب بہت ہی آسانی سے لے گا، یعنی حساب میں آسانی کر دے گا۔ لیکن جو کفار آخرت کا انکار کر کے من مانی زندگی گزارتے ہیں، بے خوف زندگی گزارتے ہیں، تو وہ اپنے حساب میں بری طرح جکڑے جائیں گے، ان سے سختی سے حساب لیا جائے گا۔ من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا وہم من فزع یومئذ آمنون، جو نیکی لائے گا سو اسے اس سے بہتر بدلہ ملے گا اور وہ اس دن کی گھبراہٹ سے بھی امن میں ہوں گے۔ ومن جاء بالسیئۃ فکبت وجوہہم فی النار هل تجزون الا ما کنتم تعملون، اور جو برائی لائے گا سو ان کے منہ آگ میں اوندھے ڈالے جائیں گے، تمہیں وہی بدلہ مل رہا ہے جو تم کرتے تھے۔ ایک حدیث دیکھیں اس آیت کے سلسلے میں، یعنی آیت نمبر 202 سورہ بقرہ کی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ایک شخص نے آ کر پوچھا کہ میں نے ایک قافلے کی ملازمت کر لی ہے، اس اجرت پر وہ مجھے اپنے ساتھ سواری پر سوار کر لیں اور حج کے موقع پر مجھے وہ رخصت دے دیں کہ میں حج ادا کر لوں، ویسے اور دنوں میں ان کی خدمت میں لگا رہوں، تو فرمائیے کیا اس طرح میرا حج ادا ہو جائے گا؟ آپ نے فرمایا ہاں، بلکہ تو ان لوگوں میں سے ہے جن کے بارے میں فرمان ہے آیت اولئک لہم نصیب مما کسبوا۔ یعنی ایک شخص حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے آ کر پوچھا کہ اگر میں کسی قافلے کے ساتھ ہو جاؤں، ان کی خدمت کرتے ہوئے اگر حج بھی کر لوں تو کیا میرا حج ادا ہو جائے گا؟ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بالکل ہو جائے گا، بلکہ یہ آیت یعنی آیت نمبر 202 تو خاص تم جیسے لوگوں کے لیے ہے، یعنی جن کے لیے اللہ نے اجر رکھا ہے دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی، یعنی وہ دنیا کی کمائی بھی کر رہا ہے اور اپنے آخرت کے لیے اجر بھی جمع کر رہا ہے حج کرتے ہوئے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ جو لوگ آخرت پر یقین نہیں رکھتے اور اللہ سے صرف دنیا مانگتے ہیں، ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ جو بندے اللہ پر اور یوم آخرت پر یقین رکھتے ہیں
اور اسی یقین کے ساتھ دنیا اور آخرت مانگتے ہیں، اللہ انہیں دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں بھی۔ اللہ کا قانون ہے کہ جو بندہ آخرت پر ایمان نہیں رکھتا اس کی ہر نیکی وہ ضائع کر دیتا ہے اور آخرت کی بھلائی سے اسے محروم کر دیتا ہے۔ اسی بات کا ذکر سورہ ابراہیم میں آیا ہے، مثل الذین کفروا بربہم اعمالہم کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف لا یقدرون مما کسبوا علی شیء ذلک هو الضلال البعید۔ ان کی مثال جنہوں نے اپنے رب سے انکار کیا ایسی ہے کہ ان کے اعمال گویا راکھ ہیں کہ جسے آندھی کے دن ہوا اڑا کر لے گئی ہو۔ جو کچھ انہوں نے کمایا تھا اس میں کچھ بھی ان کے ہاتھ میں نہ رہا، یہ بھی بڑی دور کی گمراہی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔